ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. پیناما کیس میں شریف خاندان نے جی آئی ٹی میں اضافی دستاویزات جمع کرا دی ہیں. ذرائع کے مطابق اضافی دستاویزات منی ٹریل کے ثبوت کے طور پر جمع کرائی گئی ہیں. اضافی دستاویزات میں العزیزیہ اسٹیل کمپنی جدہ کا ایک چیک بھی شامل ہے جس کی مالیت 2,06,30,000 سعودی ریال ہے. سعودی ہولانڈی بینک کے چیک پر 22 مارچ 2005 کی تاریخ درج ہے. دبئی میں السانی خاندان سے بزنس پارٹنرشپ سے متعلق دستاویزات بھی شامل ہیں.